बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 3 सितंबर 2023 बरोज़ इतवार 18 सफ़र बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खतूत का आलमी दिन सऊदी अकेडमी ने बानी सऊदी अरब के खतूत शाया कर दिए। सऊदी अरब की किंग अब्दुल अजीज़ अकेडमी ने खतूत के आलमी दिन के मौके पर कई नादिर तारीखी दस्तावेज़ात शाया की हैं। इनमें से कुछ 100 साल से ज़्यादा पुरानी हैं। बानी सऊदी अरब शाह अब्दुल अजीज़ के नायाब तारीखी खतूत शामिल हैं। सरकारी खबरसां इदारे एसपीए के मुताबिक अकेडमी ने जो खत शाया किए हैं, उनमें किंग अब्दुल अजीज़ के अपने वालिद इमाम अब्दुर्रहमान अल फैसल, अपने भाइयों और सरकारी इदारों के ओहदेदारान के नाम हैं। सऊदी अरब में गाड़ियों की ऑनलाइन चेकिंग से इंश्योरेंस फ़ीस कम होगी या नहीं। इंश्योरेंस सेक्टर के तर्जुमान आदिल अलीसा ने कहा कि बगैर इंश्योरेंस वाली गाड़ियों की ऑनलाइन निशानदेही से गाड़ियों की इंश्योरेंस फ़ीस में कमी की सूरत में निकलेगा। अखबार 24 के मुताबिक उन्होंने दावा किया कि सऊदी अरब में तकरीबन 50% बगैर इंश्योरेंस के गाड़ियाँ चला रहे हैं। इंश्योरेंस कराने वाले की तादाद में इजाफा होगा तो ऐसी सूरत में गाड़ियों की इंश्योरेंस की कीमत कम होगी। उनका कहना था कि इंश्योरेंस कंपनियाँ गाड़ियों की इंश्योरेंस कराने पर मालकान को आमादा करने के लिए मुस्बत स्कीमें शुरू कर रही हैं। इंश्योरेंस कंपनीज ने कहा कि गुज़श्ता हफ्ते नजम कंपनी की सरबराही में खसूसी आगाही मुहिम शुरू की है, जिसका स्लोगन इंश्योरेंस कराओ महफूज रहो है। गाड़ियों की इंश्योरेंस कराने वालों को सबसे बड़ा फ़ायदा ट्रैफिक एक्सीडेंट के बाद मसाइल के हल की सूरत में मिलेगा। याद रहे कि इससे पहले सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा था कि अक्टूबर के शुरू से गाड़ियों की इंश्योरेंस ऑनलाइन चेक की जाएगी। महकमा ट्रैफिक के मुताबिक सड़कों से गुजरने वाली हर उस गाड़ी के खिलाफ डायरेक्ट जुर्माने की कार्रवाई होगी जो इंश्योरेंस के बगैर होगी। सऊदी और गैर मुल्की ड्राइवर्स को हदायत की गई है कि वो ट्रैफिक कवानीन और ज़वाबित की पाबंदी करें। ट्रैफिक एक्सीडेंट की सूरत में अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए गाड़ियों की एडवांस इंश्योरेंस करवाएँ। सऊदी अरब का जोहानिसबर्ग में आतिशबाजी से हलाकतों पर जनूबी अफ्रीका से ताज़ियत। सऊदी अरब ने जोहानिसबर्ग की इमारत में खौफनाक आग लगने के नतीजे में 74 लोगों की हलाकत और 50 के ज़ख्मी होने पर जनूबी अफ्रीका की हुकूमत से ताज़ियत और अफसोस का इजहार किया है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने बयान में कहा, इस मुश्किल वक्त में जनूबी अफ्रीका की अवाम और हुकूमत के साथ खड़े हैं। सऊदी अरब में 15,000 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 15,351 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियाँ 24 अगस्त से 30 अगस्त के दरमियान हुई हैं। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका टास्क फोर्स ने कहा, कुल गिरफ्तार शुदगान में से 9,124 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 4,284 गिरफ्तार होने वाले सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 1,943 तारकीन लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे। मज़कूरा अरसे के दौरान 579 अफराद गिरफ्तार हुए हैं जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। इनमें से 54% यमनी, 44% इथोपी, जबकि 2 दीगर मुल्कों के तारकीन थे। इसी तरह सरहद अबूर करके गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर जाने की कोशिश करते हुए 257 अफराद गिरफ्तार हुए हैं। गैर कानूनी तारकीन को सहूलत फराहम करने पर भी 14 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। रियाद में दूसरी खजूर नुमाइश खित्ते की सालाना 4 लाख टन पैदावार की मार्केटिंग। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में दूसरी मौसमी खजूर नुमाइश खित्ते में खजूर के फार्म की फसलों की मार्केटिंग को फ़रोग़ देने का एक बड़ा मरकज़ है। चूँकि सऊदी अरब में खजूर की सालाना पैदावार जो है 15,41,769 टन है, जो खित्ते में पैदा होने वाली कुल 4 लाख टन खजूरों में पैदावार का 24% है। और रियाद में होने वाली जो नुमाइश है वो अपने सीज़न के आगाज़ से सऊदी अरब में पैदा होने वाली जो खजूरें हैं उसकी नुमाइश कर रही है, जिसमें 50 से ज़्यादा जो किसान और नुमाइश कुनंदगान खजूरें फ़रोख्त कर रहे हैं। अब रेस्टोरेंट के स्टाफ को नोज़ पिकिंग पे यानी कि नाक अपने छेड़ने पर और थूकने पर 2,000 रियाल तक का फ़ाइन होगा। सऊदी अरब ने जितने भी जो रेस्टोरेंट हैं, स्टोर्स हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, उसके एम्प्लॉयज़ वगैरह पर जो है कुछ कंडीशन आयद की हैं ताकि हाइजीन वगैरह को जो है वो मेंटेन किया जा सके। तो 400 रियाल से लेकर 2,000 रियाल तक के जो है वो फ़ाइन होंगे अगर कोई भी जो है अपनी नाक में उंगलियां डालते हुए पकड़ा गया और कोई थूकता हुआ या अपने फेस को टच करते हुए, इस तरह की जो भी चीज़ें होंगी जो कि नॉन हाइजीनिक होंगी और पाया गया तो उनको जो है वो फ़ाइन किया जाएगा। इसके अलावा कोई भी हेल्थ सर्टिफिकेट के बगैर, जो हेल्थ लाइसेंस सर्टिफिकेट है उसके बगैर काम
کرتا ہوا پکڑا گیا تو اس پر بھی 200 سے 2000 ریال تک کا جرمانہ ہوگا۔ اور گندے ٹوائلٹ پر جو انسپیکشن پر اگر پکڑے جائیں گے اور جو ایکوپمنٹ یوز ہو رہے ہیں وہ اگر اچھے نہیں ہوں گے، صاف ستھرے نہیں ہوں گے، تو اس پر بھی 4000 ریال تک کا جرمانہ ہوگا، جو کہ 200 ریال سے شروع ہوگا۔ اور لائسنس اور بزنس ریگولیشنز پر بھی جو میونسپلٹی بلدیہ لائسنس کے بغیر 10,000 سے 50,000 ریال، اور اس کے علاوہ ایسی ایکٹیویٹیز جو کہ پرمٹ نہیں ہیں وہ کرنے پر بھی 400 سے 5,000 ریال تک کا جرمانہ ہوگا۔ اور اس کے علاوہ کئی کانٹریکٹر جو کہ ویسٹ ڈسپوزیبل یا پبلک جو پراپرٹی ریسٹرکشنز ہیں اس پر بھی جو ہیں اس کی فالو نہیں کرتے تو ان پر بھی جرمانے ہوں گے۔ بلڈنگ اور کنسٹرکشن وائلیشنز پر بھی جرمانے رکھے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو پیٹرولیم یا گیس اسٹیشن کی جو وائلیشنز ہیں اس پر بھی جو ہے 1,000 سے 10,000 ریال تک کے جرمانوں کا اعلان کیا گیا ہے۔ ٹوبیکو سیل کرنے کی جو وائلیشنز ہیں، جن کے پاس پرمٹ نہیں ہے وہ ٹوبیکو اگر سیل کرتے ہیں اور 18 سال سے جو کم عمر کے بچوں کو اگر سیل کرتے ہیں تو ان پر بھی جرمانے عائد کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ میڈیکل سروسز اور ہیلتھ پریکٹیشنرز کے لیے بھی جرمانوں کا اعلان کیا گیا ہے، 2,000 ریال سے لے کر 50,000 ریال تک کے۔ اگر کوئی ہیلتھ جو ریگولیشنز ہیں اس کی وائلیشن کرتا ہے، جیسے کہ میڈیکل ویسٹ وغیرہ کو صحیح سے ڈسپوز نہ کرنا یا جو میڈیکل ایکوپمنٹ ہے اس کا صحیح یوز نہ کرنا، اس پر بھی 50,000 ریال تک کا جرمانہ ہوگا۔ عالمی ویٹ جو لفٹنگ چیمپئن شپ ہے وہ آج اتوار سے ریاض میں شروع ہوگی اور 17 ستمبر تک جاری رہے گی۔ اس ٹورنامنٹ کو 2024 کے پیرس اولمپکس کے لیے کوالیفائر سمجھا جاتا ہے اور ریاض کے شہزادہ فیصل بن فہد اولمپک کمپلیکس میں وزارت کھیل کے ہال میں منعقد ہوگا، جس میں 2,500 سے زیادہ کھلاڑی شرکت کریں گے، جس میں کھلاڑی اور ٹیکنیکل سٹاف اور پلیئرز شامل ہیں۔ اس میں 170 ملکوں کی نمائندگی کرنے والے جو ہیں وہ اس میں شامل ہوں گے۔ یہ چیمپئن شپ 1905 میں قائم ہونے کے بعد سے انٹرنیشنل ویٹ لفٹنگ فیڈریشن کی طرف سے منعقد ہونے والا سب سے بڑا ایونٹ سمجھا جاتا ہے۔ یہ 2024 کے پیرس اولمپکس کے لیے کوالیفائی کرنے کا سب سے اہم مرحلہ ہے۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ ایرانی ٹی وی پر سعودی فٹ بال لیگ کی نشریات۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ ایران کے سرکاری ٹی وی چینل پر سعودی عرب کی فٹ بال لیگ کا میچ نشر کیا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق ایران کے سرکاری ٹی وی سپورٹس چینل پر جو ہے وہ سعودی عرب کی فٹ بال ٹیمیں الاتحاد اور الہلال کے درمیان کلاسیکو میچ نشر کیا گیا۔ ایسا پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ سعودی عرب کا کوئی بھی ڈومیسٹک فٹ بال میچ ایران میں نشر کیا گیا جسے شائقین نے خوب محفوظ کیا۔ 535 ملین ریال سے زیادہ کی آمدنی کے ساتھ خطے میں سب سے زیادہ کمانے والے سعودی سینماز۔ جنرل اتھارٹی فار آڈیو ویژول میڈیا نے انکشاف کیا ہے کہ سعودی سینما کی آمدنی خطے میں سب سے زیادہ رہی ہے، جس کی آمدنی 535 ملین ریال سے زیادہ تھی۔ اتھارٹی نے کہا ٹکٹوں کی فروخت 10 ملین ریال سے تجاوز کر گئی ہے۔ سکرینوں کی تعداد 620 اور 69 سینما گھروں اور سیٹوں کی تعداد 64,000 سے تجاوز کر گئی۔ انہوں نے کہا اسے 20 سے زیادہ شہروں کا احاطہ کیا، آپریٹرز کی تعداد 7 سے زیادہ تک پہنچ گئی ہے اور سعودی فلموں کی تعداد 33 فلموں سے تجاوز کر گئی ہے۔ انہوں نے کہا باکس آفس پر سب سے زیادہ کمائی کرنے والی جو فلم تھی ٹاپ گن میوریک، جس کے 1.2 ملین سے زیادہ ٹکٹ فروخت ہوئے اور آمدنی 84 ملین ریال سے زیادہ تھی۔ کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے اگست 2023 کے مہینے کے دوران مسافروں کی تعداد میں 30 لاکھ مسافر جو ہیں اس کو جو سہولتیں فراہم کر کے ایک نیا ریکارڈ قائم کیا ہے۔ ریاض ایئرپورٹ کمپنی جو کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا انتظام اور آپریٹ کرتی ہے، اس نے بتایا کہ ہوائی اڈے نے مسافروں کی تعداد کے لحاظ سے یومیہ سب سے زیادہ آپریٹنگ جو شرح ہے وہ ریکارڈ کی ہے، کیونکہ مسافروں کی تعداد اگست کے تیسرے دن 1,13,000 مسافروں سے تجاوز کر گئی۔ اس کے مقابلے میں پہلے جو ہے 1,09,000 تھے۔ بارش کے دوران گاڑی کیسے چلائیں؟ سعودی محکمہ ٹریفک کے مطابق بارش کے موسم میں ڈرائیونگ کے حوالے سے شاہراہوں پر سفر کرنے والے ڈرائیوروں کو اہم مشورے دیے ہیں۔ ٹریفک پولیس کے ٹویٹر اکاؤنٹ کے مطابق بارش کے دوران گاڑیوں کے درمیان محفوظ فاصلہ چھوڑنا ضروری ہے، خلاف ورزی کی صورت میں ایکسیڈنٹ کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے اگر گردآلود ہواؤں سے حد نظر محدود ہو جائے تو ایسی صورت میں ہیزٹ آن کر لیا جائے اور گاڑی کی رفتار سلو کر دی جائے۔ ٹریفک پولیس نے یہ بھی مشورہ دیا کہ بارش کے دوران زیر آب علاقوں اور تالابوں سے دور رہیں۔ یاد رہے کہ جو ہے اس سے پہلے بھی محکمہ شہری دفاع نے خبردار کیا تھا کہ بارش کا جن مقامات پر ہیں وہاں پر جانے والوں کو چاہیے کہ وہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ سعودی عرب مزید ٹیلنٹ کو راغب کرنے کے لیے مقامی برانڈز متعارف کروائے گا۔ سعودی عرب ڈیجیٹل توسیع کا مشاہدہ کرتے ہوئے ورچوئل ٹرانسفارمیشن میں مقامی برانڈز کی نقاب کشائی جو ہے وہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ ریاض میں 2 روزہ نیکسٹ ورڈ فورم سے خطاب کرتے ہوئے دی سینڈ باکس کے شریک بانی جو سیباسٹن بورگیٹ نے کہا ایک میٹاورس پلیٹ فارم جو پلیئرز کو بلاک چین پر امیگ گیمنگ کے تجربات بنانے اور مونیٹائز کرنے کی اجازت دیتا ہے۔
بات کریں گے آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 80 روپے 48 پیسے، ایس ٹی سی پہ 80 روپے 36 پیسے، تحویل راجی 80 روپے 55 پیسے، ویسٹرن یونین 80 روپے 72 پیسے، منی گرام 80 روپے 35 پیسے، ٹیلی منی 80 روپے اور 60 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 50 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 56 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 60 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 72 پیسے، منی گرام 21 روپے 56 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 58 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔